انتہائی طاقتور مونسون ہواؤں کی آمد، کراچی میں 3 سے 5 اگست تک موسادھار بارش کا امکان، شہری تیار رہیں، محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا۔ تازہ ترین خبروں اور تبصروں کے لیے ہمیں جوائن کیجیے۔ اگر آپ حالات حاضرہ سے مکمل آگاہی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو حق پاکستان واٹس ایپ چینل پر شامل ہونے کے لیے جوائن لکھ کر اس نمبر پر واٹس ایپ میسج کریں 03152288560۔ حق پاکستان نیوز میں خوش آمدید۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ طاقتور مونسون ہوائیں 2 اگست سے راجستھان اور بحر عرب سے سندھ پر اثر انداز ہو سکتی ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 2 سے 6 اگست کے دوران سندھ کے اکثر مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے اور 3 سے 5 اگست کے دوران کراچی میں بھی درمیانی سے موسادھار بارش ہو سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات کا بتانا ہے کہ کراچی میں آج اور کل بوندا باندی اور ہلکی بارش کا امکان ہے۔ شہر قائد کا درجہ حرارت 31 سے 33 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق موسادھار بارش کے باعث سندھ کے نشیبی علاقے زیر آب آ سکتے ہیں۔ شدید بارشوں کے باعث کیتھر اور بلوچستان کی پہاڑی ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ہے۔ اس کے علاوہ دادو، قمبر، شہداد کوٹ، جیکب آباد اور جام شوروں میں سیلابی صورتحال ہو سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شدید بارشوں، آندھی اور گرج چمک کے باعث کمزور تعمیرات اور سولر پینل کو بھی نقصان کا اندیشہ ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے حق پاکستان نیوز۔